वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे मलिक मॉल के हवाले से। तो आगाह करें आपको कि असिस्टेंट कमिश्नर मलिक मॉल के दफ्तर के सामने सड़क तालाब बन गई है, शहरियों का गुजरना मुहाल हो गया। आगाह करें आपको कि मंदी बहाउद्दीन की तहसील मलिक मॉल में नकासी आब के नाकस इंतजामात के बायस असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर के सामने सड़क तालाब का मंजर पेश करने लगी। गंदे पानी ने शहरियों की जिंदगी अजीरन कर दी। नमाजियों को मस्जिद जाते हुए जबकि तलबा और तालिबात को स्कूल और कॉलेज जाते हुए शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। और अब रुख करेंगे खानपुर का। तो आपको बताएं कि खानपुर में 2 माह कबल मुबैना अगवा होने वाली 14वीं क्लास की तालिबा बरामद न हो सकी, जबकि वालिदैन का पेट्रोल की बोतलें उठाकर प्रेस क्लब के सामने धरना दिया। आपको बताएं कि यह वाकया 2 माह कबल थाना सदर की हुदूद बस्ती घोटिया में पेश आया था। मुबैना मुगविया सादिया के वालिद मोहम्मद रमजान ने मीडिया को बताया कि मुल्जिमान रफीक, इरशाद, सईद, जमील और फैजी माई ने 14वीं क्लास की तालिबा मेरी बेटी सादिया को अगवा किया था, जिसका मुकदमा थाना सदर में दर्ज हुआ, मगर मुल्जिमान को सियासी पुष्पनाही हासिल होने के बायस मजीद कोई कार्रवाई ना हो सकी, जिसके बाद मुल्जिमान ने मेरी बेटी को पहले गामन नेचड़ा के पास फरोख्त किया, उसके बाद सोंग के अख्तर कोराई, बाद में सरदारगढ़ के असलम धांधू, भुट्टो गांगा और आखिर में भावलपुर के गुल मोहम्मद उर्फ गल्ला के पास फरोख्त कर दिया। अब गुल मोहम्मद हमसे मुगविया की रिहाई के एवज 5 लाख रुपए तलब कर रहा है, जबकि उसने मेरी बेटी को धमकी भी दे रखी है कि अगर भागने की कोशिश की तो तुम्हारे वालिदैन को जान से मार देंगे। मुतासरीन ने RPO भावलनगर DPO रहीम यार खान से मुतालबा किया कि फौरी तौर पर मुबैना मुगविया सादिया को बरामद किया जाए। अगर फौरी मुगविया बेटी को बाजियाब न कराया गया तो पेट्रोल डालकर फैमिली समेत खुद सोजी कर लेंगे। और अब नजर डालेंगे लियाकतपुर पर। तो आगाह करें आपको कि लियाकतपुर पर होमवर्क की कॉपी ना लाने पर टीचर का पहली क्लास के बच्चे पर मुबैना तशद्दुद किया गया। गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल में मार नहीं प्यार के बोर्ड तो लगा देते हैं, मगर गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल में अब उल्टा ही हो रहा है। गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल नूरपुर कच्चल में टीचर अल्ताफ हुसैन ने 7 साला वजीर को मुर्गा बनाकर बेरहमी से तशद्दुद का निशाना बनाया। तशद्दुद का वाक़या 7 साला वजीर जो कि होमवर्क की कापी न लाने पर टीचर अल्ताफ हुसैन ने पूरी क्लास के सामने 7 साला वजीर को धूप में मुर्गा बनाकर खड़ा रखा। टीचर अल्ताफ के हाथों को सुकून न आया तो मुर्गा बने वजीर पर लकड़ी के डंडे से शदीद तशद्दुद करना शुरू कर दिया। 7 साला वजीर रहम की भीख मांगता रहा, मगर टीचर अल्ताफ हुसैन को रहम न आया। तशद्दुद इतना किया कि 7 साला वजीर का बायां हाथ तोड़ दिया। वजीर का बायां हाथ टूटा तो टीचर अल्ताफ और तमाम स्कूल स्टाफ बच्चे को छोड़कर गायब हो गए। स्कूल के बच्चों ने 7 साला वजीर के मामू को इतला दी तो वजीर के मामू ने स्कूल पहुंचा तो वजीर बेहोशी की हालत में ज़मीन पर पड़ा मिला। वजीर के मामू को स्कूल के बच्चों ने बताया टीचर अल्ताफ हुसैन ने वजीर को मुर्गा बनाकर शदीद तशद्दुद किया, जिससे वजीर का बाजू टूट गया। वजीर के मामू ने वजीर का मेडिकल करवाया तो मेडिकल रिपोर्ट में भी वजीर का बाजू टूटा साबित हो गया। पुलिस थाना शिदानी शरीफ ने मेडिकल रिपोर्ट पर मामू की मौदियत में टीचर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। 7 साला वजीर के मामू ने वजीर आजम इमरान खान, वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से फौरी नोटिस लेकर इंसाफ का मुतालबा किया है। जी, कैमरामैन टीम के साथ जाम इरफान अजीज, तहसील रिपोर्टर, मेट्रो 1 न्यूज़, लियाकतपुर। और अब आपको खबर देंगे सिंध के शहर हैदराबाद से। तो आपको बताएं कि सिंध के शहर हैदराबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर फहाद हुसैन शेख की दावत पर असिस्टेंट कमिश्नर लतीफ़ाबाद फातिमा साइमा अहमद ने चैम्बर ऑफ कॉमर्स का दौरा किया। मजीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। हैदराबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर फहाद हुसैन शेख की दावत पर असिस्टेंट कमिश्नर लतीफाबाद फातिमा साइमा अहमद की हैदराबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स आमद। इस मौके पर हैदराबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर फहाद हुसैन शेख की सदारत में इजलास लतीफाबाद और शहर हैदराबाद के ताजरों का तारफी इजलास मुनक्किद हुआ। तारफी इजलास से खिताब करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर फातिमा साइमा अहमद ने लतीफाबाद के ताजरों के मसाइल पर तबादला ख्याल करते हुए कहा कि मैं मुशावरत से काम करने पर यकीन रखती हूँ। लतीफाबाद के स्टेक होल्डर से लतीफाबाद की तरक्की के लिए
مشاورت ضرور کروں گی. تاجروں سے سول سوسائٹی کے تعاون سے لطیف آباد کی رونقوں کو جلد بحال کیا جائے گا. اس موقع پر سینئر نائب صدر محمد وسیم جی، پیر الحاج گلشن الہی، محمد عارف مدنی، سید یاور علی شاہ، یوسف میمن، ضیاء الدین قریشی، دانش خان، حاجی اختیار آرائیں، یوسف دادا، جاوید اقبال شیخ، عبد الوحید شیخ، شوکت علی سومرو، پپو راجپوت، شکیل مغل، اسد خان، صلاح الدین غوری، محمد حسین غوری، طارق قریشی، اسلم نربان، اقبال شیخ، افضل جیوانی، حیدرآباد بزنس فورم کے صدر فیاض اوان و دیگر بھی موجود تھے. کیمرامین ملک نعمان غنی کے ساتھ ارباز اوان، میٹرو ون نیوز، حیدرآباد. اور اب بات کریں گے بھاول نگر کے حوالے سے. تو آگاہ کریں آپ کو کہ بھاول نگر میں وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے بنائی گئی ٹائیگر فورس ٹیم اپنی خدمات احسن طریقے سے سر انجام دے رہی ہے. آگاہ کریں آپ کو کہ ٹائیگر فورس کے جان بازوں نے شہر کے مختلف چوراہوں پر کورونا ویکسین کے بارے میں شہریوں کو تقسیم کی ہے معلومات بھی. اسی پر مزید اپڈیٹ جانیں گے میٹرو ون نیوز کے نمائندے غلام مرتضیٰ سے. جی غلام مرتضیٰ، بتائیے گا مزید کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ بہاول نگر میں بھی کورونا ویکسین کا سلسلہ جاری ہے اور اسی سلسلے میں ٹائیگر فورس کے جو جوان ہیں وہ پمفلٹ تقسیم کر رہے ہیں انتظامیہ کے ساتھ مل کے. میرے ساتھ اس وقت ٹائیگر فورس کے کچھ جوان ہیں، مزید ہم ان سے جانتے ہیں یہ حوالے سے کیا کہتے ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ آپ یہ پمفلٹ تقسیم کر رہے ہیں آگاہی پروگرام میں، آپ کیا کہتے ہیں؟ اس لیے یہ کورونا ویکسین کی آگاہی کے لیے جو پچھلے 2 ماہ سے ویکسین کا سلسلہ جاری ہے. جو ویکسین سینٹر بنا ہوا ہے مجھے وہ سے کی طرف ہے، وہاں پہ بنایا ہوا ہے. پہلے 65 سال کی عمر تک جو ہے بزرگوں کے لیے حکومت نے اعلان کیا تھا کہ ویکسین. اس کے بعد 30 سال سے اوپر جو ہے لوگوں کے لیے حکومت نے ویکسین لگوانے کا انہوں نے اپنا جو ہے منصوبہ بنایا اور الحمدللہ 30 سال سے اوپر والے لوگوں نے بھی ویکسین لگوائی ہے. اب 18 سال سے اوپر گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ 18 سال سے اوپر والے لوگ ہیں، جو بچے ہیں جو اسکول جا رہے ہیں، جو اس وقت جو زیادہ تر لوگ جو ہیں گاڑیوں میں اسکولوں میں. اب یہ بھی ہے کہ جو سم لینے جاتا ہے تو وہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی اپنا کورونا ٹیسٹ کروایا کہ کروایا. تو 18 سال سے اوپر والے بھی اس وقت جو ہے وہ کورونا ویکسین لگوا سکتے ہیں. بالکل، یہ ٹائیگر فورس کے جوان تھے، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم اپنی انتظامیہ کے شانہ پہ شانہ کھڑے ہیں اور لوگوں میں اویئرنیس پیدا کریں تاکہ لوگ جو کورونا ویکسین لگوائیں اور اس موذی بیماری سے بچیں. جی اور اب کچھ بات کریں گے شیخو پورہ کے حوالے سے. تو آپ کو بتائیں کہ ڈپٹی کمشنر شیخو پورہ محمد اصغر جوئیہ نے اسسٹنٹ کمشنر محمد جمیل اور چیف میونسپل کارپوریشن احسن عنایت کے ہمراہ DHQ اسپتال کا اچانک دورہ کیا. آپ کو مزید احوال بتائیں کہ ڈپٹی کمشنر نے اسپتال میں ادویات کی فراہمی، مریضوں اور ویکسینیشن سینٹر میں شہریوں کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ بھی لیا. MSDHQ اسپتال ڈاکٹر اظہر امین نے بریفنگ کے دوران بتایا کہ پنجاب حکومت کی ہدایت کے مطابق اسپتال میں زیر علاج مریضوں کو علاج و معالجے کی ہر ممکن سہولیات فراہم کر رہے ہیں، جبکہ ڈاکٹروں اور پیرامیڈیکل اسٹاف سمیت تمام عملہ اپنے فرائض بخوبی نبھا رہا ہے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر شیخو پورہ محمد اصغر جوئیہ کا کہنا تھا کہ اسپتال کے اچانک دورے کا مقصد شہریوں کے لیے طبی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے. اور اب بات کریں گے تونسا شریف کے حوالے سے. تو آگاہ کریں آپ کو کہ تونسا شریف میں وکلا برادری اور اسسٹنٹ کمشنر آمنے سامنے آ گئے ہیں. خاتون اسسٹنٹ کمشنر کے ساتھ بد اخلاقی جان سے مارنے کار سرکار میں مداخلت پر اسسٹنٹ کمشنر تونسا نے وکلا پر مقدمہ بھی درج کرا لیا. تونسا شریف میں اسسٹنٹ کمشنر اور وکلا برادری آمنے سامنے. اسسٹنٹ کمشنر نے وکلا پر مقدمہ درج کروا دیا، جبکہ مقدمہ اسسٹنٹ کمشنر رابعہ سیال کی مدعیت میں وکیل سمیت 3 افراد کے خلاف درج کرایا گیا. FIR کے مطابق ملزمان ٹرانسپورٹ کے معاملے پر کام کروانے کے لیے گئے تھے، جبکہ ملزمان نے دھمکیاں بھی دی تھی. فائل پھاڑ دی، ملازمین کو دھکے دیے اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دیں.
جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج اے سی صاحبہ رابعہ سیال صاحبہ نے ہمارے ایک وکیل اور ان کے بھائیوں کے خلاف ایک جھوٹی اور من گھڑت FIR درج کروائی ہے، جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ ہم سب سے پہلے تو اس FIR کے لیے اس کا یہ ایکٹ کنڈیم کرتے ہیں اور حکومت پنجاب خصوصاً وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ شکایت کی ہوئی ہے، جس میں آئندہ تاریخ پیشی ہے، اور اس میں جناب نجیب اللہ خان سول جج صاحب درجہ اول توسہ نے اس توہین عدالت میں اس کو طلب کیا ہے، اور یہ توہین عدالت ہم ثابت کریں گے، اور یہ حکم عدولی جو کی ہے اس پر اسے 6 مہینے سزا اور 1 لاکھ روپے جرمانہ ہو سکتا ہے۔ مزید خبریں بھی شہرنامے کا حصہ بنائیں گے، لیکن اس بریک کے بعد آپ ہمارے ساتھ رہیں۔ ویلکم بیک۔ شہرنامے کے سلسلے کو اسی طرح آگے بڑھائیں گے اور اب خبر شامل کریں گے ضلع رحیم یار خان کی تحصیل لودرا سے۔ تو آپ کو بتائیں کہ ایکسین وابڈا نے لودرا کی عوام کو لوڈ شیڈنگ میں کمی کی نوید سنا دی ہے۔ مزید اس بارے میں جانتے ہیں لودرا سے ہمارے بیورو چیف حسنین شاہ سے۔ جی حسنین شاہ، مزید کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے۔ جی، اس وقت میں ایکسین وابڈا لودرا عبدالرؤف سنگیڑا صاحب کے آفس میں ہوں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے یہ کیا کہتے ہیں۔ جی، اس وقت جو ملکی صورتحال ہے، کبھی کبھار پاور لوڈ شیڈنگ ہم کر رہے ہیں، ہمارے گریڈ کی طرف سے ہو جاتی ہے سسٹم میں اوور لوڈنگ کی وجہ سے۔ اس کے علاوہ جو سوئی والا میں کسانوں کی اور چھم بورڈ میں اور کچھ ہمارے جلال پور سائڈ کے علاقہ میں پرابلم تھی کہ لوگوں کے ٹیوبل نہیں چلتے تھے، وولٹیج لو وولٹیج تھے۔ اس کے لیے ہم نے 7 فیڈر نئے کنسٹرکٹ RRE کے ذریعے اور کچھ ایریا پلاننگ بہاولپور کے ذریعے مکمل کیے ہیں۔ اس کے لحاظ سے ہم نے کافی جو ہے نا لو وولٹیج کا پرابلم تھا حل کر لیا۔ ہم نے اپنے گریڈ میں بھی اس کو اپ گریڈ کر لیا، ایک ٹرانسفارمر اور 20-26 کا رکھ دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی 94M میں ہم ایک نیا گریڈ تعمیر کرنے جا رہے ہیں، اس کے لیے ہم نے لینڈ ایکوزیشن کر لی ہے۔ اب میپکو کا جلد ہی عملہ ادھر آئے گا اور سائٹ کی ویریفیکیشن کر کے اس کے بعد اس کا بجٹ اسی بجٹ میں ایلوکیٹ ہو جائے گا، اور ہم ایک نیا گریڈ کریں گے، جس سے نیا گریڈ بننے سے جلال پور اور جو ہمارے علاقے جہاں وولٹیج کم ہیں لودرا کے، وہ سارے انشاءاللہ آنے والے وقت میں امپرومنٹ ہو جائے گی۔ کوئی بھی ہم ایسی لوڈ شیڈنگ جو ان شیڈولڈ ہے وہ نہیں کر رہے۔ جو بھی اگر کوئی کرنی ہوتی ہے یا مینٹیننس شیڈول ہوتا ہے، وہ پہلے ہم نیوز میں اور مختلف جگہ میں کسانوں کو اعتماد میں لے کے اس کے بعد اس کا جو ہے نا پرمٹ لیتے ہیں۔ تھینک یو جی، عبدالرؤف سنگیڑا صاحب نے کہا کہ لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے بھی ہم اپگریڈیشن کر رہے ہیں، نیا گریڈ لگا رہے ہیں اور مکمل طور پہ عوام کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور اب بات کریں گے حاصل پور کے حوالے سے۔ تو آگاہ کریں آپ کو کہ حاصل پور شہر میں بنائی گئی مویشی منڈی شہریوں کے لیے وبال جان بن گئی ہے۔ اسی پر مزید اپڈیٹ جانیں گے ہمارے نمائندے سید انوار الحق سے۔ جی سید انوار الحق، بتائیے گا مزید کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل ایسا ہی ہے کہ ملک بھر میں مویشی منڈیاں شہری حدود سے باہر بنائی گئی ہیں، تو وہیں پر مویشی منڈی حاصل پور شہری حدود کے اندر بنائی گئی ہے۔ اور ایک بات اور بتاتا چلوں کہ مویشی منڈی 1122 دفتر کے بالکل ساتھ بنائی گئی ہے، اور 1122 دفتر کے گیٹ کے سامنے اتنا رش لگا ہوا تھا، جب بھی کوئی ایمرجنسی کال آتی ہے تو 1122 کی گاڑیاں نکلنے میں شدید دشواری کا سامنا پیش آتا ہے۔ جب اس حوالے سے شہریوں سے جانا گیا تو شہریوں کا اعلیٰ حکام سے یہی مطالبہ ہے کہ مویشی منڈی کو شہر سے باہر شفٹ کیا جائے، تاکہ شہریوں کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے، اور 1122 کی گاڑیاں جب نکلتی ہیں تو ان کو بھی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے اور جائے حادثات پر جلد سے جلد پہنچ سکیں۔ جی، اور اب خبر شامل کریں گے پاک پتن سے۔ تو آپ کو بتائیں کہ پاک پتن میں ورلڈ بلڈ ڈونیشن ڈے کے موقع پر بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ آپ کو مزید احوال بتائیں کہ پاک پتن میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ملک جمیل ظفر کی نگرانی میں قائم بلڈ ڈونیشن کیمپ میں پاک پتن پولیس کے جوانوں کی کثیر تعداد نے خون کا عطیہ دیا۔ اس موقع پر DPO پاک پتن ملک جمیل ظفر کا کہنا تھا کہ خون کا عطیہ دے کر کسی ایک شخص کی جان بچانا پوری انسانیت کی جان بچانے کے مترادف ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ مٹی کے دلکش برتنوں کی جگہ پلاسٹک اور دھات کے برتنوں نے اس جدید دور میں لے لی ہے۔ بدلتے رنگ کے ساتھ ساتھ ظروف سازی کی زینت تاریخ کے جھروکوں میں کہیں گم ہو گئی ہے۔
آج کے جدید ترین دور میں اسٹیل کے برتنوں کی بھرمار اور ان کے استعمال میں اضافے کی وجہ سے ان برتنوں کا استعمال اب بہت محدود ہو کر رہ گیا۔ دیہاتوں میں بھی اب مٹی کے برتن بہت کم استعمال کیے جاتے ہیں اور موجودہ ترقی یافتہ دور میں یہ برتن صرف نمائشی حیثیت سے ہی ہمارے گھروں میں موجود ہیں، لیکن 2 دہائیاں پہلے تک گھروں میں زیادہ تر مٹی کے برتن ہی استعمال کیے جاتے تھے۔ کمہار کے بنائے ہوئے برتنوں میں سب سے زیادہ پینے کے پانی والے گھڑے اور کھانا بنانے کے لیے ہنڈیاں استعمال کی جاتی تھی۔ ہم میٹرو نیوز کے انتظار کو دکھا رہے ہیں جنہوں نے یہاں پر آ کر پانی ثقافت کو یہاں پر پرانی ثقافت ہے جو کہ آج کل کے نوجوان کم استعمال کرتے ہیں، لیکن ان کے انتہائی بہترین فوائد ہیں۔ بازاروں میں بھی مٹی سے بنے برتن کم ہی نظر آتے ہیں۔ کمہار والا گول باغ میں قائم دکاندار محمد حمید، غلام اکبر، اللہ بشک، محمد یار، خیر محمد عرصے دراز سے دکانیں لگائے بیٹھے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اس سے قبل ان کے والدان بھی مٹی کے برتن بناتے تھے اور ان کا ٹھکانہ بھی یہی تھا، بازار ہی تھا، اور یہ ہماری خاندانی دکانیں ہیں۔ مٹی کے برتنوں کے کم ہوتے استعمال اور بازار کی مند پڑتی رونقیں ہمیں پریشان کر رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا پتہ نہیں لوگ کیوں نہیں سمجھتے کہ مٹی کے برتن صحت کے لیے نہایت فائدہ مند ہیں اور ان میں گرم کھانا ڈالا جائے تو کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار اور حکومت کو چاہیے کہ وہ اس دم توڑتی ثقافت کو بچانے کے لیے ثقافتی میلوں کا انعقاد کرے تاکہ اس پیشے سے متعلقہ افراد اپنا روزگار کر سکیں۔ کیمرہ مین زین العابدین بھٹی کے ساتھ نظر خان بھٹی، میٹرو 1 نیوز، ڈیرہ غازی خان۔ اور اب رخ کریں گے وزیر آباد کا، تو آپ کو بتائیں کہ وزیر آباد کے نواحی علاقے سودرا میں حالیہ بارشوں کے باعث خستہ حال مکان کی چھت گر گئی، جبکہ چھت گرنے سے ماں اور بیٹا جاں بحق ہو گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیم فوری جائے وقوع پر پہنچ گئی۔ آپ کو بتائیں کہ مکان کی چھت گرنے کا یہ افسوسناک واقعہ وزیر آباد کے نواحی علاقہ سودرا کے محلہ ملکہ والا میں پیش آیا۔ واقعے میں ماں اور بیٹا جاں بحق ہو گئے، جبکہ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر لاشوں کو ملبے سے نکال کر اسپتال منتقل کیا۔ نظر ڈالیں گے کہروڑ پکا پر، تو آگاہ کریں آپ کو کہ کہروڑ پکا میں محکمہ انہار کے عملے کی ملی بھگت سے با اثر زمینداروں نے غریب کاشتکار کو نہری پانی سے محروم کر دیا ہے۔ مزید احوال جانیں گے اپنے نمائندے کی اس رپورٹ میں۔ کہروڑ پکا کے نواحی علاقے چوکی مستی خاں کے بااثر افراد نے غریب کاشتکار کو اپنے ہی نہری پانی سے محروم کر دیا۔ کاشتکار کی زمین بنجر ہونے لگی، گھر جانے والا سرکاری راستہ بھی روک لیا گیا ہے۔ پولیس کارروائی کرنے سے گریزاں، کسان کا اپنے بیوی بچوں کے ہمراہ پولیس اور بااثر افراد کے خلاف احتجاج۔ غریب کاشتکار نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ اللہ وسایا اللہ ڈیوایا شوکت خان، سیفل کانجو، جیند وڈا کانجو، برکت کانجو، قاسم خان کانجو، نواب خان کانجو نے میری زندگی اجیرن بنا رکھی ہے۔ میرے زرعی رقبے کو لگنے والا پانی روک کر اپنے ہی فصلیں سیراب کرنے لگا ہے۔ میری فصلوں کو پانی نہ لگنے کی وجہ سے زمین بنجر ہو گئی ہے۔ غریب کاشتکار ناظم حسین نے بتایا کہ بااثر افراد کو علاقہ کے وڈیروں اور ذمہ داروں کی پشت پناہی حاصل ہے، جس کی وجہ سے پولیس بھی کارروائی کرنے سے گریزاں ہے۔ متعدد بار پولیس اسٹیشن اور دفاتر کے چکر بھی کاٹ چکا ہوں مگر میری سنوائی نہیں ہو رہی۔ غریب کاشتکار نے اپنے بیوی بچوں کے ہمراہ پولیس اور محکمہ انہار کے خلاف احتجاج کیا ہے اور انہوں نے ڈپٹی کمشنر لودھرا سمیت اعلیٰ حکام سے فوری طور پر کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ ٹیم ناصر اسلام کے ساتھ حسنین خارند، میٹرو 1 نیوز، کہروڑ پکا۔ اور اب خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور اب خبر شامل کریں گے ضلع راجن پور سے کہ جہاں 21ویں صدی کے اس دور جدید میں عورت سے اس کی خود مختاری کا حق چھیننے کا رواج آج بھی برقرار ہے۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ہاتھوں میں تحریری درخواست لیے یہ سندھ سے تعلق رکھنے والی مختار خاتون ہے جو دیگر عورتوں کی طرح فرسودہ رسم کالت کا سامنا کر رہی ہے۔ اس خاتون کی زندگی میں طوفان اس وقت برپا ہوا جب اس نے عدت کے بعد خود مختار ہونے کی حیثیت سے اپنی زندگی کا اہم سفر خود پسند کیا، جس کا رنج اس کے سابقہ شوہر آجو ولبشکن کو ہوا، حالانکہ وہ اسے طلاق دے چکا ہے۔ طلاق दी करे 4 महीना में इद्दत पूरी कई मां इद्दत पूरी थे को पोवर में शादी कई हाणे मां मारण चाहन था जा चवन था 10 लाख रुपया कराईंदे
या तो के मर जाए या तो मुर्स के मर जाए। मुख्तारा खातून के मुताबिक उसका साबका शौहर उस पर तशद्दुद करता था। नान, नफका और दीगर हुकूक की रूगर्दानी के नतीजे में उसने अलहदगी अख्तियार कर ली थी। मुख्तारा खातून की शादी जब नसीर अहमद से तय पाई तो उसका साबका शौहर कारोकारी को जवाज बनाते हुए उनसे 10 लाख कालक यानी कि चट्टी वसूल करने की डिमांड कर दी। बसूरत दीगर दोनों मियाँ बीवी को कत्ल करके नाश दरिया में बहा देने की धमकी दी, जिसके बाद इस जोड़े ने तर्क सकूनत अख्तियार करके राजनपुर जिला के शहर कोट मिठन में सकूनत अख्तियार कर ली, मगर चट्टी की लालच ने आजू को आराम से ना बैठने दिया और अपने मुसल्लह साथियों के हमरा मुख्तारा खातून के घर पर पंजाब के शहर राजनपुर में धावा बोल दिया। राय खुशी दा पानी सा शादी कई आ, ये पहलों 4 महीना इद्दत हिन पानी पूरी कई आ, तलाक पानी मुर्स रही आ, समझे मुझो जो को मां पानी राय खुशी दा कयो हे चवंदा चटी भरे दे मां हाने काथां चटी दिया। मुख्तारा खातून का कहना है कि आजू को सिंध के एक डीएसपी के भाई की मुकम्मल सपोर्ट हासिल है जो वहां का बाज सरवडेरा है। सारा जेको कुछ जेको सरदारन में अमीरन में 24 कालक शिकायत था, हर जाए ते अचन था। नसीर खान डीआईजी जो भाव आ उन्हें जो हथा समझे न सही। औरत को दूसरी शादी की इजाजत इस्लाम ने दे रखी है, जबकि दुनिया का कोई ऐसा मजहब नहीं जिसमें कारोकारी, वन्नी, चट्टी या कालक की हिमायत करता हो। आज के इस जदीद दौर में जहालत और फरसुदा रस्म कालक या कारोकारी जैसे घनौने अमल से महफूज रहने और तहफ़्फ़ुज़ व जान के लिए ये जोड़ा डीपीओ राजनपुर और कानून नाफिज करने वाले इदारे की राह देख रहा है, जो जाहिल लोगों के इस खुद साख्ता रसूम का खात्मा करके इनको जिंदा रहने का हक दिला सके। कैमरा टीम के साथ एडी आमिर थईम, मेट्रो 1 न्यूज़, राजनपुर। और अब बात करेंगे सफदराबाद के हवाले से। तो आगाह करें आपको कि सफदराबाद के ताजिर के साथ ढाबा खुर्द के करीब डकैती की वारदात पेश आई है। नकदी और मोबाइल फोन छीन लिया गया है। आगाह करें आपको कि सफदराबाद के रिहायशी ताजिर जियाउर रहमान अपने पोल्ट्री फार्म से सफदराबाद आ रहा था कि डाकुओं ने रोक कर 15,000 रुपए और नकदी और मोबाइल फोन छीन लिया, जबकि मजम्मत पर डाकुओं ने ताजिर जियाउर रहमान को बदतरीन तशद्दुद का निशाना भी बनाया। और अब रुख करेंगे शुजाबाद का, जहां मौसम गर्मा शुरू होते ही ठंडे मशरूबात के स्टॉल सज गए, जहां शहरी ठंडे मशरूबात पी कर गर्मी को भगा रहे हैं। शुजाबाद में मौसम गर्मा का आगाज होते ही ठंडे मशरूबात के स्टॉल लग जाते हैं। गर्मी की शिद्दत में इजाफे पर शहरी गर्मी से मुकाबला करने के लिए सर्दी के स्टॉल्स का रुख करते हैं, जहां पर सर्दी से लुत्फानंदोज होकर गर्मी को खत्म करते हैं। तेज गर्मी होने के बाद शहरी अपने बच्चों को भी सर्दी पिलाते हैं, यहाँ पर बच्चे सर्दी पीकर अपनी गर्मी को खत्म करते हैं। सर्दी पीने आए हैं, गर्मी की बहुत शिद्दत है शुजाबाद में और ये शुजाबाद की मशहूर दुकान है। हम यहाँ डेली आते हैं। मैं लोगों को मशवरा दूंगा लोग आएँ ताकि ये सर्दी पिएँ, ताकि वो अपनी गर्मी का मुकाबला कर सकें। ये हमारे शुजाबाद की मशहूर सौगात है। ठंडी पीवन गर्मी है अंदर दी, ये गर्मी मर गई, बहुत अच्छी ठंडी। शुजाबाद में गर्मी का टेम्परेचर ज्यादा होने के बाद मुल्क के दीगर अजला से आए शहरी भी सर्दी का स्टॉल लगाते हैं। खसखस, बादाम और काली मिर्च, इलायची, चारे मगज, इसमें सब कुछ होता है। ये बहुत फ़ायदेमंद है, इसमें दिमाग भी तेज़ होता है और मैदे में ठंडक पैदा करता है। ये गर्मियों के लिए बहुत अच्छा है और जामे शीरियत में भी डालते हैं, जो असर वाली है वो ही डालते हैं। तेज गर्मी होने के बाद सर्दी के स्टॉल पर शहरियों का रश लगा रहता है। सर्दी मौसम का मेवा होने के साथ साथ ये मैदे को भी ठंडा रखती है। साथी रिपोर्टर मोहम्मद अली कुरैशी के साथ अतीकुर खोकर, मेट्रो 1 न्यूज़, शुजाबाद। और अब बात करेंगे जिला रहीम यार खान के हवाले से। तो आगाह करें आपको कि जिला रहीम यार खान की तहसील खानपुर में मरकजी इमाम बारगाह दरबार हुसैन ट्रस्ट में ज़ैनबिया हॉल का इफ्तिताह कर दिया गया है। आगाह करें आपको कि पीटीआई के जिले जनरल सेक्रेटरी राजा मोहम्मद सलीम ने रिबन काट कर हॉल का इफ्तिताह किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राजा मोहम्मद सलीम ने कहा कि रहती दुनिया तक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजीम शान कुर्बानी को याद रखा जाएगा। इस मौके पर सदर दरबार हुसैन ट्रस्ट सैयद इमरान इकबाल शाह ने कहा कि ज़ैनबिया हॉल बनाने में मावनत करने वाले तमाम मौखिर हजरात के मशहूर हैं। और अब कुछ बात करेंगे साहिवाल के हवाले से, जहां सदर ट्रंप से मुशाबहत रखने वाला सलीम और बग्गा गुज़िश्ता 35 साल से शहर की गलियों और मोहल्लों में अपनी मुनफरद गायकी से सुर ताल लगाकर कुल्फियां बेच रहा है। साहिवाल के शहरी इसकी मज़ेदार कुल्फी के साथ इसकी गायकी के अंदाज से भी दीवाने हैं और लोग इसके मुनफरद अंदाज से फरोख्त कुल्फी खाने के लिए इसकी रेडी पर दौड़े चले आते हैं। सलीम बग्गे का कहना है कि उसने किसी गुलकार से मुतासिर होने की बजाय खुद से
ही गायकी के इस अंदाज को अपनाया और लोग इसके इस अंदाज को खूब पसंद करके कुल्फी खाने चले आते हैं। ग्राहकों का कहना है कि अरसा दराज से सलीम बग्गा की मज़ेदार कुल्फी खा रहे हैं, जबकि कुल्फी खाने के साथ वो इसके अंदाज़े गायकी को भी पसंद करते हैं। बच्चों के लिए गलियों में रोजगार कमाने वाला ये मेहनती शख्स अपने लाइफस्टाइल से बहुत खुश है। और अब आपको बताएं कि मुख्तसर शक्ल वाले मोबाइल वीडियोस की नुमाया मंजिल टिक टिक डिजिटल खैरियत पर एक वेबिनार मुनक्किद किया गया, जिसका मौजू था टिक टॉक ने पाकिस्तान में डिजिटल बहबूद बेदारी को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा किया। आपको बताएं कि जेमिन पर मुश्तमिल 3 रुकनी पैनल ने सनदगीर चैलेंज के तौर पर ऑनलाइन सेफ्टी और अपने सार्फिन के लिए महफूज और मस्बत माहौल पैदा करने के लिए टिक टिक के जरिए की जाने वाली कोशिशों पर तबादला ख्याल किया। वेबिनार्स का एजेंडा सिर्फ हिफाजत तक ही महदूद नहीं था, जबकि मेंबरान ने इस एवेन्यू का इस्तेमाल करते हुए मशमूलात की तख्लीक से मुताल्लिक नुकात का तबादला ख्याल किया और पाकिस्तान में टिक टॉक कम्युनिटी को मजीद तालीमी और फिक्र अंगेज मवाद पैदा करने की तरगीब भी दी। शहरनामे से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़।